وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. تمام تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس نے ہمیں یہاں ایک اہم مجلس کے تحت جمع کیا ہے اور ہم کتاب و سنت کی بات سننے کے لیے جمع ہوئی ہیں. اللہ رب العالمین ہمارے اس بیٹھنے کو قبول فرمائے اور جن احباب نے اس پروگرام کو رچانے میں اور سجانے میں محنت کی ہے اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں میں برکت عطا فرمائے، آمین. میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت پڑھی ہے. اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر اپنے نبی کی دعوت کا تذکرہ کیا ہے. دعوت کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ رب العالمین نے یہ بتایا ہے کہ یہ نبی جو آپ کے درمیان آیا ہے، ایک تو یہ ہے کہ ہم نے ان کو بھیج کر کے امت پر احسان کیا ہے، یعنی دنیا کے تمام انسانوں پر احسان کیا ہے کہ ہم نے ایک نبی بنا کر کے بھیجا انسانوں میں سے. اس کا کام کیا ہے؟ بہت سارے کام اللہ تعالیٰ نے گنائے، وہی ایک کام یہ ہے کہ یہ نبی لوگوں کا تزکیہ کرتے ہیں، پاک صاف کرتے ہیں ان کے ذہن و دماغ کو، ان کے دل کو اور ان کے نفس کو گندگیوں سے، شرک و بدعات سے پاک صاف کرتے ہیں. تو نبی بہت سارے کام کرتے تھے اور آپ کی دعوت تلاوت قرآن ہے، آپ کی دعوت توحید ہے، آپ کی دعوت حکمت ہے. وہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے بارے میں کہا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کا تزکیہ کرتے ہیں. اس پروگرام کا جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ قبول حق کی راہ میں رکاوٹ کیا ہے. بہت ساری رکاوٹیں آپ نے علماء کی زبانی سنی ہے. ایک رکاوٹ جو میں بیان کرنا چاہتا ہوں، جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے اور آج یہ بیماری پورے سماج میں عام ہے، عالم نہیں بلکہ جاہل عالم سارے لوگ اس بیماری میں ملوث، وہ کیا ہے؟ آپ جانتے ہیں جو آیت میں نے پڑھی، اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اندر اپنے نبی کے مشن کے بارے میں تذکرہ کیا کہ یہ نبی جو ہے لوگوں کا تزکیہ کرتے ہیں. تزکیہ کے معنی ہوتے ہیں انسان کو پاک صاف کر کے اس کو توحید کے راستے پر اور سنت کے راستے پر لگا دیا جائے. اور جب انسان کا ذہن و دماغ اور انسان کا دل، انسان کا نفس پاک صاف ہوتا ہے تو وہ حق پر ہوتا ہے، اور جب انسان اس راستے سے یعنی تزکیہ والے راستے سے ہٹتا ہے تو انسان حق کو چھوڑ دیتا ہے. آپ جانتے ہیں ایک ہے تزکیہ اور دوسری چیز ہے نفس، یعنی نفس کا تزکیہ کرنا. اور نفس کس کو کہتے ہیں؟ نفس کہتے ہیں انسان کے پورے ڈھانچے کو، انسان کا جو پورا ڈھانچہ ہے، اور اس ڈھانچے میں ہماری زبان ہے، ہمارا دل ہے، ہمارے پیر ہیں، ہمارے اعضاء و جوارح ہیں، ساری چیزیں. ساری چیزوں کو پاک صاف کرنا، اگر آدمی پاک صاف کرتا ہے تو وہ حق پر ہے، اور اگر صفائی نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ناحق پر ہے. ان انسانی ڈھانچے میں جو سب سے بڑا کردار ہے اگر کسی کا ہے تو وہ ہے انسان کے دل کا. دل اگر ہمارا درست ہے تو ہم ہر حق بات کو قبول کر لیں گے، اور اگر دل میں وہ ساری بیماریاں ہیں جو موصوف نے بیان کی ہیں تو ہمارا دل ہمارے سامنے حق بات کو کتنا بہترین انداز سے پیش کیا جائے وہ بات ہم کو گوارا نہیں ہوگی، اور بہت سارے شکوں کو شبہات ہم پیدا کریں گے. تو دل ایک اہم مقام حاصل ہے انسان کے جسم میں، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ انسان کے جسم میں ایک ایسی چیز ہے اگر اس کی اصلاح ہو جائے تو سارے جسم کی اصلاح ہو جائے گی، لیکن اگر وہ بگڑا ہوا ہے تو انسان کا پورا دل بگڑ جائے گا اور پورا ذہن و دماغ، پوری صلاحیت بگڑ جائے گی. وہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ دل. اسی لیے علامہ اقبال کہتے ہیں دل مردہ دل نہیں ہے، اسے زندہ کر دوبارہ، کہ یہی ہے امتوں کے مرد کوہن کا چارہ. اگر ہمارا دل مردہ ہے، ہم ہر کوئی بھی حق بات کوئی بھی ہمارے سامنے لائے ہم اس بات کو قبول نہیں کریں گے، لیکن اگر دل میں اصلاح ہے اور دل علاج شدہ ہے، دل میں بیماری نہیں ہے، تو رب العالمین سارے خیر کے راستے ہمارے دل کے لیے کھول دے گا اور ہم ہر حق بات کو قبول کر لیں گے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ ایک بڑی پتے کی بات لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ جس طرح سے انسان کا جسم بیمار ہوتا ہے، بخار کی کیفیت مبتلا ہوتی ہے، اور اسی طرح سے
انسان کو اور کوئی کیفیت مبتلا ہوتی ہے، اسی طرح سے انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ کہیں اس کا دل تو نہیں بیمار ہو گیا ہے. یعنی ایک سونا ہے یا کوئی لوہا ہے، آپ اس کو کہیں جگہ پر رکھ دیں، ہو سکتا ہے وہ پرانا ہو جائے، ہو سکتا ہے اس میں زنگ لگ جائے. اسی طرح سے اگر ہم نے اپنے دل کی صفائی نہیں کی ہے، دل کی خبر گیری نہیں کی ہے، تو بہت ممکن ہے کہ ہمارا دل بھی بیمار ہو جائے. تو دل کی اصلاح بہت ضروری. اگر دل میں اصلاح ہے اور دل صحیح سالم ہے تو ہر بات جو ہے ہم کو اچھی لگے گی، اور اگر دل میں بیماری ہے، دل میں کجی ہے، تو رب العالمین ساری باتوں کو ہم سے دور کر دے گا. دل میں بیماری کیسے لگتی ہے اور دل کی کیا کیا بیماری ہے؟ بہت ساری بیماریاں ہیں. ایک بیماری کا میں تذکرہ کرتا ہوں، وہ ہے قساوت قلب، یعنی انسان کا دل سخت ہو جائے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے دنیا میں بندے کے لیے سب سے بڑی سزا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے دل کو سخت کر دے. اور کیسے پتہ چلے گا کہ ہمارا دل سخت ہو گیا ہے؟ یہ بہت بڑی بیماری ہے، اور یہ بیماری آپ دیکھیں گے پورے سماج میں عام ہے. کیسے پتہ چلے گا کہ ہمارا دل سخت ہے؟ ابن کثیر آپ اٹھا کر دیکھیں، اس آیت کی تفسیر کے حوالے سے ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی حق بات سنتا ہے، صحیح بات سنتا ہے، نصیحت کی بات سنتا ہے، لیکن اگر وہ حق بات اس کے دل پر اثر نہیں کرتی ہے، وہ نصیحت کی بات اس کے دل پر اثر نہیں کرتی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا دل سخت ہو گیا، اس کو اپنا علاج کرنا چاہیے. مثال کے طور پر ہم نے علماء کی تقریریں سنی ہیں، اور بھی بہت ساری چیزیں ہم سنیں گے. اگر اس بات نے ہمارے دل میں کچھ اثر پیدا کیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا دل صحیح سالم ہے. اگر سدھار پیدا ہو گئی ہے، ہم بگڑے تھے سدھر جائیں گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے دل میں حق قبول کرنے کی صلاحیت ہے. اور اگر ایسا نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا دل سخت ہے، اور اس سختی کا علاج کرنا چاہیے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں مومنوں کو حکم دیا ہے، وَلَا يَكُونُوا كَالَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلُ، کہ اے مومنوں، اے مسلمانوں، تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا. اللہ تعالیٰ نے یہودیوں سے اور عیسائیوں کی روش سے ہم کو ڈرایا. اللہ نے کہا ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جن کو کتاب دی گئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ، اور ایک مدت گزر گئی ان کے درمیان، فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ، اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو سخت کر دیا، یا ان کے دل سخت ہو گئے. تو دل کی سختی یہ حق بات کو ماننے میں بہت بڑی رکاوٹ ہے، لہذا ہم کو اس کا علاج کرنا چاہیے. اور اہل علم لکھتے ہیں کہ انسان کے دل کو دو طرح کی بیماری اور لگتی ہے، دو طرح کی بیماری، ایک بیماری ہے شہوات کی اور ایک بیماری ہے شبہات کی. یہ دونوں بیماریاں بھی خطرناک ہیں. یعنی آدمی قرآن اور سنت کا کوئی متفق علیہ مسئلہ ہے، یا قرآن کی کوئی آیت ہے، کوئی حدیث ہے، اس کے بارے میں شک شبہ پیدا کرنے لگے، آخرت کے بارے میں، دجال کے بارے میں، یا اسی طرح سے غیب کی باتوں پر آدمی شک شبہ کرنے لگے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا دل بیمار ہے، اپنے دل کا اسے علاج کرانا چاہیے. ایسا آدمی حق نہیں قبول کر سکتا. اور دوسری بیماری شہوات کی بیماری. شہوات کی بیماری کیا ہے؟ حق باتیں ہم بارہا سنتے ہیں کہ ہم کو اس طرح سے زندگی گزارنی چاہیے، ہمارا عقیدہ ایسا ہونا چاہیے، اور ہمارے معاملہ داری ایسی ہونی چاہیے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ نہیں، ہمارا جو دل کہے گا ہم ایسے کریں گے. یہ علماء کچھ بھی کہیں، یہ لوگ کچھ بھی کہیں، ہم کچھ نہیں مانیں گے کسی کی. جو ہمارا دل کہتا ہے، ہمارا نفس کہتا ہے، ہم ایسی زندگی گزاریں گے. تو یہ شہوات کی بیماری ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے اپنے نبی کو مخاطب کر کے، ارائیت من اتخذ الہہ ہوا اف انت تکون علیہ وکیلا، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا اس آدمی کے بارے میں کیا خیال ہے جو اپنے نفس کو، اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا لے. کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے دل کو، اپنے نفس کو اپنا معبود بناتے ہیں، اور اگر کوئی آدمی اپنے نفس کو یا اپنے دل کو اپنا معبود بنا لے کہ جیسا ہمارا دل کہتا ہے، ہمارے نفس کہتے ہیں، اسی اعتبار سے ہم زندگی گزاریں گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا دل بیمار ہے، اور حق قبول کرنے کی صلاحیت ختم ہو چکی ہے، لہذا اس کو علاج کرنا چاہیے اپنے دل کا. تو یہ دو اور بیماری ہیں جو ہمارے دل کو برباد کرتی ہیں، ایک شبہات کی بیماری اور دوسری شہوات کی بیماری. اور دونوں چیزیں ہمارے سماج میں رائج ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں مسلمانوں کے ہاں، مسلمانوں میں کچھ لوگ ایسے دانشوران پیدا ہو گئے ہیں جنہوں نے اسلام کے متفق علیہ مسئلے کو باقاعدہ انکار کا نشانہ بنا دیا. نہیں، یہ چیز نہیں ہے، عقیدہ آخرت یہ چیز سمجھ میں نہیں آتی ہے، ایسا کیسے ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ لوگوں کو پیدا کرے گا، لوگوں نے کیا کیا انکار کر دیا. دجال کا مسئلہ سمجھ میں نہیں آتا ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک انسان کو پیدا کرے گا جس کا معاملہ یہ ہوگا،
بات سمجھ میں نہیں آئی، اپنے خواہش کی پیروی کی، اس کا انکار کر دیا۔ اور اسی طرح سے نہ جانے کتنے مسلمہ وصول کا انکار کیا گیا ہے، کس کی بنیاد پر؟ اپنے دل کی اتباع کرنے کی بنیاد پر اور اپنے نفس کی پوجا کرنے کی بنیاد پر۔ تو یہ دو بیماری انسان کو لاحق ہوتی ہے جو دل کو بیمار کرتی ہے، ایک تو قساوت اور ایک ہے شبہات کی بیماری، اور ایک بیماری ہے شہوات کی بیماری۔ اور ان دونوں بیماریوں کا علاج جانتے ہیں کیا ہے؟ شبہات کی بیماری کا یہ علاج یہ ہے کہ آدمی مسلمان ہے تو قرآن حدیث پر یقین رکھے، جتنی چیزیں اللہ نے قرآن میں بیان کی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیثوں میں بیان کیا، اس کا اقرار کرے، اس پر یقین رکھے، بیماری ختم ہو جائے گی۔ اور شہوات کی بیماری کا علاج یہ ہے کہ آدمی صبر کرے، صبر کرے، صبر یہ سب سے بہترین علاج ہے۔ اگر ہمارے دل میں کوئی خواہش ایسی پیدا ہوتی ہم صبر کریں، صبر کے معنی ہوتے ہیں رک جانا، صبر کے معنی ہوتے ہیں رک جانا۔ ہمارے دل میں کوئی خواہش پیدا ہوتی ہے جو حق بات کے خلاف ہے، ہم اس پر رک جائیں اور صبر کریں۔ صبر کی تین قسمیں، ایک تو الصبر علی الطاعۃ، یعنی آدمی اطاعت کے کاموں میں صبر کرے، حق بات پر صبر کرے۔ مثال کے طور پر ہمارا دل یہ کہتا ہے کہ فجر کی نماز میں اگر ہم اٹھیں گے تو ہماری نیند بیکار ہو جائے گی۔ عام طور سے ہم یہی کرتے ہیں نا، لوگ یہی کرتے ہیں، فجر کی نماز میں اٹھیں گے تو ہماری نیند میں خلل پیدا ہوگا، اور جو نیند ہماری، جو شیڈیول ہے ہماری زندگی کا، وہ برباد ہو جائے گا۔ لوگ کیا کرتے ہیں، نہیں پڑھتے ہیں نماز، اور 9 بجے 10 بجے اٹھتے ہیں اور اس وقت نماز پڑھتے ہیں۔ لیکن اگر آدمی صبر کرتا ہے اور ڈٹا رہتا ہے کہ نہیں، اللہ کا حکم ہے، برائی پیدا ہوئی ہے، ہم اس برائی کو نہیں کریں گے، اور وضو کر کے نماز پڑھتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا دل زندہ ہے اور اس کے دل میں حق بات قبول کرنے کی صلاحیت موجود ہے۔ اور ایک دوسری چیز ہے الصبر علی المعصیہ، ہمارے دل میں، ہمارے نفس میں خواہشات پیدا ہوتے ہیں کہ برائی کرنی چاہیے، یہ حق بات ہے، نہیں ماننی چاہیے۔ اب آدمی کیا کرتا، اگر مان لیتا ہے، اگر مان لیتا ہے برائی کو، انکار کی راہ کو اختیار کر لیتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا دل بیمار ہے، اور اگر صبر کرتا ہے، رک جاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا دل زندہ ہے اور اللہ رب العالمین سے اسے اور دعا کرنی چاہیے۔ تو یہ صبر ایک بہترین علاج ہے تمام خواہشات کی، جو بیماریاں پیدا ہوتی ہیں، یہ صبر بہترین علاج ہے۔ عام طور سے یہ بیماری ہمارے سماج میں بہت پائی جاتی ہے۔ لوگ کیا کرتے ہیں، شادی بیاہ ہوتی ہے یا اور بھی دیگر معاملے انجام پاتے ہیں، یہ ہمارے نفس کی بنیاد پر ہوتے ہیں۔ آدمی غلط کام کرتا ہے کس کی بنیاد پر؟ اپنے نفس کی بنیاد پر۔ یہ علماء کچھ بھی کہیں، لیکن ہمارا جو دل کہتا ہے ہم وہی کام کریں گے۔ اگر ایسا ہے تو اس کا مطلب ہمارا دل سخت ہے، اور دوسری چیز ہم اپنے خواہش کی اتباع کرتے ہیں۔ تو خواہش کی پیروی کرنے والے ایسے دل بیمار دل ہیں، ان کو اپنا علاج کرانا چاہیے۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دلوں کی اصلاح کے لیے اور دلوں میں خیر پیدا کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ سب سے زیادہ جو دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے ہر وقت، وہ کیا ہے؟ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینی، کہ اے دلوں کے پھیرنے والے، اے دلوں کے بدلنے والے، ہمارے دل کو حق بات پر، صحیح بات پر جما دیں۔ یہ ہم دعا کریں اور ہمارے دلوں کی اصلاح اس طرح سے ہوگی۔ اور ایک دوسری چیز، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، دو حدیثیں آپ اس تعلق سے اور سن لیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ آدمی کا جو دل ہے یہ رحمان کے دو انگلیوں کے درمیان ہوتا ہے۔ ہمارا جو دل ہے یہ اللہ تعالیٰ کے دو انگلیوں کے درمیان ہوتا ہے۔ یقلبھا حیث یشاء، اللہ جیسے چاہتا پلٹتا رہتا ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان کیا کہ انسان کے دل کی مثال ایسے ہی ہے جیسے انگیٹھی پر ہم ہانڈی رکھتے ہیں، اور بلبلاہٹ کی آواز کیسے آتی ہے، بدلتا رہتا ہے، اوپر کا نیچے، نیچے کا اوپر، تو یہ دل کی یہی کیفیت ہے۔ تو دل کی کیفیت کو حق بات پر جمانے کے لیے، سچائی پر جمانے کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے اور اپنی اصلاح کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ اور اس طرح کے جو پروگرام ہوتے ہیں ان کا مقصد یہی ہے کہ آدمی کے دل کا تزکیہ ہو، حق بات کے قبول کرنے کی صلاحیت پیدا ہو، اور اسی طرح سے یہ ساری چیزیں انجام ہوتی ہیں۔ اسی طرح سے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر لوگوں نے بہت ساری چیزیں کہی ہیں دل مردہ کے بارے میں اور دل زندہ کے بارے میں، بہت ساری چیزیں آپ سنتے ہیں علماء کے ذریعے۔ بہرحال میں دعا کرتا ہوں اپنے لیے اور آپ سب کے لیے، اپنی ماؤں بہنوں کے لیے، کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دل کو زندہ کر دے۔ ہم کوئی بھی بات سنیں اس نظریے سے سنیں کہ ہمیں اس کو ماننا ہے، اقرار کرنا ہے۔ اور خاص طور سے میں دعا کرتا ہوں اپنے برادر مکرم
زید پٹیل صاحب کو کہ اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں میں برکت عطا فرمائے. یہ سلفی دعوت جو لے کر کے اٹھے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں میں برکت عطا فرمائے, اور انہوں نے جو راستہ اپنایا ہے اللہ تعالیٰ اس کو تمام لوگوں کو اپنانے اور اس مشن میں تمام لوگوں کو جڑنے کی ہم کو توفیق دے, آپ کو توفیق دے, ہماری بہنوں کو توفیق دے. آمین. تقبل یا رب العالمین. اقول قولی هذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین, واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير.